अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक सबसे अहम खबर आपसे ये शेयर करनी है कि इमरान खान ने बज़ाते ख़ुद इस बात की तस्दीक की है कि बुशरा बीबी के ज़रिए बाज़ ताकतवर हलकों ने उनसे राब्ते की कोशिश की या राब्ता किया है। इस हवाले से कुछ डेवलपमेंट है वो आपसे बताएंगे। दूसरा बड़ा अहम मामला जो नवाज शरीफ साहब को जो वादा किया गया था हुकूमत दिलवाने का, अभी पिछले एक दो रोज़ से मुसलसल ये बात की जा रही है इस्लामाबाद रावलपिंडी में कि मियां नवाज शरीफ साहब पर भी क्रॉस लग गया है। अब इसमें किस हद तक सदाकत है और कौन से ऐसे ज़मीनी हकायक या मारूजी हालात हैं जिसकी वजह से ये कहा जा रहा है कि मियां साहब जो है कि वो अब हुकूमत की दौड़ में नहीं है। क्या इसमें सदाकत है या नहीं है, एक ये हवाला जो हम डिस्कस करेंगे। और तीसरा बड़ा अहम मामला, अडयाला जेल में समात के दौरान हंगामा आराई हुई है और जो बुशरा बीबी को बनी गाला मुंतकिल किया गया था उसमें बुशरा बीबी के साथ जो हाथ हुआ या धोखा हुआ उसकी कुछ डिटेल आपसे शेयर करेंगे। सबसे अहम बात जो है कि गुज़श्ता कुछ अरसे से मुसलसल ये खबरें चल रही थी जी कि इमरान खान से रब्ता किया जा रहा है इस्टेब्लिशमेंट या इनडायरेक्टली रब्ते किए जा रहे हैं। इस किस्म की इतलात भी आई थी कि बुशरा बीबी के ज़रिए पैगाम रसानी की जा रही है। तो आज जब अडयाला जेल के अंदर मुकदमे की समाअत हो रही थी इद्दत में निकाह के केस के हवाले से, तो उसमें जहाँ इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, खबर मनिका, ओन चौधरी आमने सामने भी आए और इसमें एक दूसरे के साथ तल्ख़ जुमलों का तबादला भी हुआ। कुछ हंगामा आराई भी हुई वहाँ पर। इसमें जज साहब ने भी कुछ बीच बचाव कराया। लेकिन इसके बाद जो वहाँ पे मीडिया टॉक हुई उसके अंदर एक दो चीज़ें बड़ी अहम हुई हैं और इमरान खान साहब ने अभी डिटेल नहीं बताई, लेकिन इतना ज़रूर कहा कि बुशरा बीबी के ज़रिए जो है कि उनको पैगाम पहुँचाने की कोशिश की गई थी, रब्ता करने की कोशिश की गई थी। और फिर बुशरा बीबी ने यही कहा कि वो इन सियासी मामलात या इन मामलात के अंदर जो है कि वो कुछ नहीं कर सकती। इस सिलसिले में जिसको भी बात करनी है, जो भी मामला करना है, वो बराह रास्त इमरान खान से ख़ुद बात करे या उनसे रब्ता करे। तो ये इस चीज़ की एक इंडिकेशन तो मिल रही है कि अभी जो ताकतवर हल्के हैं वो इमरान खान से रब्ते की कोशिश कर रहे हैं और मामलात को किसी नहज की तरफ लेके जाने की कोशिश की जा रही है। जहाँ तक हमारी मालूमात है, इससे पहले भी जब वो जेल में नहीं पहुँचे थे, उससे पहले भी कुछ डायरेक्ट और इनडायरेक्ट राब्ते जो हैं कि वो रहे और उसमें भी दो तीन चीज़ें हम पहले भी कहते रहे कि उनके ऊपर इमरान खान साहब से कहा जा रहा था कि वो बैकफुट पे चले जाएं, लेकिन उन्होंने अपने मौक़िफ़ के ऊपर वो कायम रहे। अगरचे कुछ हवालों से जो ये ख़दशात पैदा किए गए थे और उसमें पीडीएम हुकूमत और उन जमातों का भी कुछ हाथ था कि अगर इमरान खान वापस आया तो वो इंतकाम की सियासत करेगा और वो ना सिर्फ सियासतदानों को बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर, ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी जो उनके ख्याल के मुताबिक उनके मुखालिफ लोग हैं उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई करेंगे। तो इसलिए उस दौर के अंदर ये काफ़ी चीज़ें हैं और इनको तक़वियत दी गई, इनको हवा दी गई थी। लेकिन अभी जो पीटीआई ने अपना मंशूर इंतखाबी दिया है उसके अंदर जो पहला ही नुक्ता उनका ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का है और उसमें यही है कि तमाम स्टेक होल्डर, ना सिर्फ सियासी जमातें बल्कि इसमें इस्टेब्लिशमेंट, इसमें ब्यूरोक्रेसी, इसमें जो हमारी अदलिया है, इन जो भी गलतियाँ हुई हैं उन गलतियों का एतराफ़ करें। और इंसान जब गलतियों का एतराफ़ ही करता है तो फिर इस्लाह की तरफ जाता है, तो वो होना चाहिए। और ये जब गलतियों का एतराफ़ अगर इस्टेब्लिशमेंट भी करेगी, अदलिया भी करेगी और पॉलिटिशियंस भी करेंगे तो फिर ही जो है कि अपने इस तल्ख़ माजी से जान छुड़ा के आगे बढ़ा जा सकता है। तो ये इस चीज़ की इंडिकेशन है कि वो जो ख़दशात थे इस्टेब्लिशमेंट में या किसी और कॉर्नर के अंदर के इमरान खान वापस आएगा तो वो एक इंतकामी सियासत करेंगे। तो इस इंतखाबी मंशूर के अंदर भी बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया गया कि ऐसा कुछ नहीं होगा। तो इसलिए अब कुछ लोगों का ये ख्याल है कि जितनी सख्ती होनी थी वो हो चुकी, या इससे ज़्यादा सख्ती मज़ीद जो है कि वो इनको कंपेन ना करने देना। एक हफ़्ता रह गया इलेक्शन में और बहुत ज़्यादा हुआ तो फिर उनके पोलिंग एजेंट को अगवा किया जाए या रोका जाए, उनको ना जाने दिया जाए। लेकिन उस वाले से भी प्लान तैयार किया हुआ है तहरीक इंसाफ ने, या फिर वोटर्स को तंग किया जाए, नौजवानों को तंग किया जाए कि वोट ना डालने हैं। लेकिन वो भी इतना, जहाँ पर 12 करोड़ 85,85,000 वोटर हैं तो कितनों को रोकेंगे। तो वो वोट टर्न ओवर जो है कि वो भी दिखाई दे रहा है कि ज़्यादा होगा। तब ऐसी इतलात आ रही हैं कि इलेक्शन वाले दिन शायद जितने भी जो फ्रीक बने हुए थे इदारे वो शायद न्यूट्रल हो जाएंगे और फिर ये छोड़ दिया जाएगा आवाम के ऊपर कि आवाम जो है कि वो किसको वोट देते हैं और फिर
ان نتائج کو تسلیم کیا جائے سب کی طرف سے. یہی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن جو ہے اس کو پیپلز پارٹی نے بھی ویلکم کیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی اور باقی جو سرکل ہے ان کے اندر بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر مثبت اشارے ملے ہیں. اب پی ایم ایل این اس کو کس حد تک ایکسیپٹ کرے گی اور وہ آگے بڑھے گی, یہ ایک سب سے بڑا اہم سوال ہے. پی ایم ایل این کے اندر ابھی بھی یہ خواہش پائی جاتی ہے اور میاں صاحب کی یہ شدید خواہش ہے کہ ان کو چوتھی بار وزیر اعظم بنایا جائے. انہوں نے بعض لوگوں کا خیال ہے کہ شاید انہوں نے یہ ضد یا انا کا مسئلہ بنا لیا ہے, لیکن ان کو جو آن گراؤنڈ سچویشن ہے وہ بہت ویک ہے ان کی پولیٹیکلی, اور ان کو نشستیں جو ہیں کہ وہ ان کے اپنے بعض لوگ تو کہتے ہیں جی ہم سادہ اکثریت سے جیت رہے ہیں, اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں جی ہم 70-80 نشستیں لے رہے ہیں, لیکن بہت کم نشستیں, ہم پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں. تو اس لیے اب یہ اس آپشن کے اوپر دیکھا جا رہا ہے کہ اگر الیکشن ڈے کے اوپر اس سے پہلے جو کچھ ہونا تھا میاں صاحب کے ساتھ تمام وعدے پورے کر دیے گئے. میاں صاحب کے ساتھ یہ وعدہ نہیں ہوا تھا کہ ان کو وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھایا جائے گا, بلکہ ان کے لیے لیول پلینگ فیلڈ کی جائے گی, اور اس میں تمام چیزیں جو ہیں کہ وہ کر دی گئی ہیں. تو اس لیے اب ان کا کوئی گلا شکوہ نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے بعد بھی اگر اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں کہ ان کو ہارس ٹریڈنگ کر کے یا پولنگ ایجنٹ اٹھا کر یا جعلی ووٹ ڈلوا کر یا بکسے اٹھا دیں یا اور جتنے بھی طریقے ہو سکتے ہیں کہ وہ کر کے ان کو وزیر اعظم بنائے, اس پہ بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ کافی حلقوں کے تحفظات ہے کہ اس سے بہت خون خرابہ ہوگا, ملک کے اندر استحکام پیدا ہونے کی بجائے عدم استحکام کی طرف جائے گی, جو کسی طور کے اوپر سیاسی معاشی طور کے اوپر پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو اس لیے بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ میاں صاحب کے اوپر شاید کراس لگ چکا ہے. ان کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ اب کتنے آپ کے ووٹر آ سکتے ہیں, کتنا ووٹ آپ نکال سکتے ہیں, ڈلوا سکتے ہیں, مینیج کر سکتے ہیں, یہ آپ کا کام ہے. اب ووٹر کے ساتھ یا جو ووٹ رزلٹ ہیں اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شاید نہ کی جائے گی. تو یہ ابھی آنے والے مزید جو ایک ہفتہ ہوگا اس کے اندر کچھ چیزیں اور مزید کلیئر ہوں گی. دوسرا معاملہ جو ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر ہنگامہ رہی یا بشرا بی بی کے ساتھ جو ہاتھ ہوا, یہ معاملہ جو ہے کہ ابھی ہم نے پہلے بھی بات کی تھی, کچھ لیگل اور پولیٹیکل اسپیکٹ اس کے بتائے تھے, اور بنی گالہ کے اندر کون لوگ داخل ہونا چاہتے ہیں, وہاں پہ ایکسیس لینا چاہتے ہیں, اس تمام وہاں پہ جاسوس کی ڈیوائسز یا جو بھی کرنا چاہتے ہیں سب کو پتہ تھا. ابھی یہ دونوں طرف سے, بشرا بی بی کی طرف سے بھی, عمران خان کی طرف سے بھی, اڈیالہ جیل میں جو سماعت تھی اس میں گفتگو کے دوران جو ہے کہ دونوں نے بتایا کہ عمران خان نے کہا تو انہیں آج پتہ چلا ہے کہ ان کو بنی گالہ لے کے چلے گئے تھے رات کو, ان کا خیال تھا کہ شاید یہیں پہ ہوں گی, تو انہوں نے کمبل بھی بلکہ بھجوایا تھا ان کے لیے. بشرا بی بی کا یہ کہنا ہے کہ وہ خود سرنڈر کرنے آئی تھیں, اڈیالہ جیل میں سرنڈر کر دیا تھا انہوں نے, لیکن یہاں پہ ان کو یہ کہا گیا کہ وہی ہم نے جو بات کی تھی کہ ابھی لیگل ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہوئی تھی, عدالتی فیصلہ بھی اور روپکار بھی وہاں نہیں پہنچی تھی, تو اس لیے پھر انہوں نے کہا جی ان کو جیل میں نہیں رکھا جا سکتا, ان کو کسی گیسٹ ہاؤس یا نیب کے ریسٹ ہاؤس یا جہاں پر بھی ہے کہ وہاں پہ ان کو لے جایا جائے گا. اور یہاں سے جب وہ ان کو لے کر گئے تو عین ان کو اس وقت پتہ چلا کہ جب یہ بنی گالہ کی طرف گئے اور وہاں پہ پہنچے تو پھر ان کو اندازہ ہوا کہ ان کو بنی گالہ لے کے جایا جا رہا ہے. اور وہاں پر بھی جو اطلاعات ہیں کہ بنی گالہ میں صرف ایک کمرے تک ان کو محدود رکھا گیا, اس کمرے میں سے تمام اضافی چیزیں نکال دی گئی ہیں, شاید بیڈ ہے اور جو ضروری سامان ہے وہی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی چیز اس کے اندر نہیں رکھی گئی. اور پھر گھر بنی گالہ کے تمام جو ملازمین تھے ان سب کو وہاں سے نکال دیا گیا. اب وہاں پہ صرف پولیس اور جو جیل عملہ ہے وہ لوگ ہیں, اور ابھی ان کو وہاں رکھا گیا. لیکن وہ بشرا بی بی جو ہیں کہ وہ ابھی بھی بزندہ ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ ان کو جیل میں رکھا جائے, ان کو کوئی مسئلہ نہیں, وہ خود جیل میں آئی تھیں. ابھی حکومت نے کیوں ایسا کیا ہے کہ وہ سیاسی مقاصد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, شاید ابھی بھی بشرا بی بی کے ذریعے کچھ پیغام رسانی یا کچھ اور معاملات کرنے چاہ رہے ہوں, یا بشرا بی بی کو مزید یہاں رہ کر دباؤ ڈالنا ہو, یا یہ عمران خان کو اعصابی طور کے اوپر کمزور کرنا بھی مقصد ہو سکتا ہے. لیکن فریق جو ہیں دونوں, ان کی طرف سے کوئی ریکویسٹ نہیں ہے, یہ گورنمنٹ کا اپنا ڈیسیژن تھا. پھر اس کے کوئی پولیٹیکل مقاصد بھی ہوتے ہیں کہ آپ ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں جی ایک نہیں دو پاکستان ہے, کہ باقی تمام خواتین جیلوں میں ہیں اور ان کی خاتون جو ہے کہ وہ اپنے گھر کے اندر کر رہی ہیں. تو یہ ساری پولیٹیکل سٹنٹ ہیں. لیکن بشرا بی بی نے اس چیز کا اعتراف کیا کہ ان کے ساتھ یہ دھوکہ ہوا, اور ان کو یہ کہا گیا تھا کہ ان کو نیب کی حراست میں جو ہے کہ کسی گیسٹ ہاؤس یا ریسٹ ہاؤس لے کے جایا جا رہا ہے, لیکن وہاں پہ بنی گالہ لے کر گئے ہیں. تو لیٹس ڈے ابھی دیکھتے ہیں کہ ان کے مزید جو ہے کہ بنی گالہ کتنے دن رکھا جاتا ہے, اور عدالتی حکم روپکار کے باوجود جو ہے کہ ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جاتا ہے نہیں کیا جاتا, یہ بھی ایک آدھ دن کے اندر چیزیں زیادہ کلیئر ہو جائیں گی. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.